جنت میں کسی بندگی کا شوق نہ ہوگا سوائے نماز. یہ بھی مسلم ہے. نیشو السلام علیکم. السلام علیکم. یو وہ کون جو نیلا نی کون جو السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو جنرل ویڈیو. تو پچھلی ویڈیو میں نے مسجد دکھایا تھا اور میں نے کہا تھا کہ ہمارے سٹی میں دو مسجدیں ہیں. تو آج دوسرا مسجد دکھانے لگا ہوں. تو دوسرا مسجد ہم آ چکے ہیں. تو یہ جو آپ کو دکھائی دے رہا ہے یہ مسجد ہے, ٹھیک ہے. باہر سے مسجد نہیں دیکھ رہا لیکن یہ باہر ان کی دکانیں وغیرہ ہے اور اندر جو ہے یہ گیٹ ہے. اس کے اندر جو ہم جائیں گے تو آپ لوگوں کو مسجد دکھائیں گے. یہ مین گیٹ ہے, ٹھیک ہے. چائنیز ہے, کہتے ہیں کہ میں نے آپ کو پالو کیا ہوا ہے. یہ بھی مسلم ہے. نیشو السلام علیکم. السلام علیکم. وہ منش مسلم. تو یہ مسجد کا گیٹ ہے, ٹھیک ہے. اور یہ اندر جو ہے یہ مسجد ہے. یہاں مسجد کا جو امام وغیرہ ہوتے ہیں نا وہ سب یہاں مسجد میں رہتے ہیں. تو یہ باہر مسجد ہے. وہ نسیم بیٹھا ہوا ہے اور اندر جو ہے حال ہے اس میں نماز وغیرہ ہوتی ہے. اندر جو ہے وضو کرنے کی جگہ ہے. یہ جو ہے وضو کرنے کی جگہ ہے, ٹھیک ہے. میرے نبی کا فرمان ہے سب سے زیادہ اللہ اپنے بندے کو پیار سے دیکھتا ہے جب وہ سجدے میں ہوتا ہے, جب وہ سجدے میں ہوتا ہے. اور اللہ کی قسم جنت میں کسی بندگی کا شوق نہ ہوگا سوائے نماز. لیکن یہ لذتیں وہاں نہیں ملیں گی. نماز کے اندر کھڑے ہونا, رونا, گڑگڑانا, مانگنا, یہ موت پر ختم ہو جائے گا. سے زیادہ اللہ اپنے بندے کو پیار سے دیکھتا ہے جب وہ سجدے میں ہوتا ہے, جب وہ سجدے میں ہوتا ہے. اور